قاضي بلدن نار سلوات الله محمد وآل محمد ام البنين بیٹے کو بیدار کر دیا ام البنین بیٹے کو بیدار کر دیا ہر جنگ فتح کرنے کو تیار کر دیا ہر جنگ فتح کرنے کو تیار کر دیا عباس کو لگا کہ کلیجے سے بار بار عباس کو لگا کہ کلیجے سے بار بار اتنی دعا دی کہ علمدار کر دیا عباس کو لگا کہ کلیجے سے بار بار اتنی دعا دی کہ علمدار کر دیا ام البنین بیٹے کو بیدار کر دیا ہر جنگ فتح کرنے کو تیار کر دیا بلند ترین نعرہ صلوات اللہ کرم ان پہ رہتے ہیں ہمیشہ ذوالجلال کے کرم ان پہ رہتے ہیں ہمیشہ ذوالجلال کے قصیدے سناتے گئے جو محمد کی آل کے کرم ان پہ رہتے ہیں ہمیشہ ذوالجلال کے ہمیں حق پرستی تو ہر نے سکھائی ہمیں حق پرستی تو ہر نے سکھائی تو سیکھی ہے میسم سے مدغت سرائی تو سیکھی ہے میسم سے مدغت سرائی کلندر سے سیکھے کلندر سے سیکھے گئے سلی کے دمال کے کرم ان پہ رہتے ہیں ہمیشہ ذوالجلال کے کبھی دار پر جا کے کرتے گے دم دم کبھی آگ پر شیطان کرتے گے ماتم کبھی آگ پر شیطان کرتے گے ماتم ملنگوں کے ہوتے ہیں ملنگوں کے ہوتے ہیں عقیدے کمال کے کرم ان پہ رہتے ہیں ہمیشہ ذوالجلال کے یہ اسلام کی چل رہی ہے جو ساسے جو آج دنیا میں قائم نمازیں جو آج دنیا میں قائم نمازیں شریعت پہ ایسا ہے
کون پہ رہتے ہیں ہمیشہ ذوالجلال کے، اور لحد میں میری آئیں گے جب فرشتے، لحد میں میری آئیں گے جب فرشتے، یہی من کا بدکام آئے گی میرے، یہی من کا بدکام آئے گی میرے، سغیل اس کو رکھ لینا، سغیل اس کو رکھ لینا کفن میں سنبھال کے، کرم ان پہ رہتے ہیں ہمیشہ ذوالجلال کے، قصیدے سناتے ہیں جو محمد کی آل کے، کرم ان پہ رہتے ہیں ہمیشہ ذوالجلال کے، بلند ترین نعرہ صلوات